بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طهاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذب ثمود بتغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياه فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباه. صدق الله العظيم. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. لجبال نبي میرے در دادی دعا دینا. لجبال نبی میرے در دادی دعا دینا. جد وقت نزا آئے دامن دی ہوا دینا. جد وقت نزا آئے دامن دی ہوا دینا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ امی سمیرا ہمارا علی. آپ کی تعلیم؟ میں نے ڈبل ماسٹر کیا ہوا ہے. سکول کا نام؟ گرین ووڈ گرامر سکول. کتنا عرصہ ہو گیا اس کو؟ 7 ایئر. کس طرح شوق ہوا اس میں؟ خاندانی ورثی تھی؟ نہیں میں نا بچپن سے نا ایک خود میں 8th class میں تھی تب سے میں ٹیوشن پڑھا رہی تھی. ٹھیک ہے. پھر مجھے اسٹڈی سے ویسے ہی بہت شوق تھا. میری والدہ کی طرف سے مجھے یہ شوق ملا. ٹھیک ہے. اس کے بعد میں نے جب گریجویشن کی ہے تو میں نے پھر ٹیچنگ کا فیلڈ شروع کر دیا. وہاں میں نے پہلے کمال پور اسکول 3 سال وہاں جاب کی ہے. پھر یہ بلو والی سر جویر کے اسکول میں 9 سال کی ہے. ٹھیک ہے. پھر جو ہی سر جویر نے اسکول چھوڑا تو میں نے یہ اسکول اسٹارٹ کیا. یہ میرے اسکول کا 7 سال ہو گئے. اچھا میڈم یہ بتائیں کہ شعور ہے یہاں پہ اویئرنیس ہے؟ جی بالکل ہے. ہے اسے آپ نے نوٹ کیا ہوگا. ہاں ان شاء اللہ کرواتے ہیں کرواتے رہیں گے. کہاں تک اسکول ہے؟ میرا اسکول ہائی اسکول ہے. کوئی پیغام دیں بچوں کے والدین؟ بچوں کے والدین کو یہی پیغام ہے کہ بچوں کو جو لیسن ہم ڈیلی دیتے ہیں وہ ڈیلی گھر میں جو پیرنٹس سے بیٹھ کے بچوں کے بیگ کھلوا کے ان کو ورک تیار کروا کے بھیجتے ہیں وہی بچے زندگی میں کامیاب ہوتے ہیں. اسکول ادارہ چاہے کوئی بھی ہو کیونکہ ٹیچر بھی اسٹوڈنٹ کے سر پہ بہادر ہوتا ہے. اسٹوڈنٹ گھر سے پریپیئر ہو کے آئے اور اسٹوڈنٹ کو پریپیئر ان کے والدین کرتے ہیں. ٹھیک ہے. والدین اگر چاہے نہ بھی پڑھے ہوں لیکن پھر بھی بچوں کو ٹائم دیں. بچوں کو پار بٹھا کر ان کا بیگ ضرور کھلوائیں. بیگ اوپن کروا کے ان کے لیسن سارے سن کے ڈائری کے مطابق ورک کروا کے بھیجیں. بچے پھر کامیاب ہوتے ہیں. تھینک یو میم. ٹھیک ہے.